أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے اور آپ پر اپنا کرم کرے، آمین ثم آمین. اس ویڈیو میں میں آپ کو اللہ پاک کے نام الہادیو کی فضیلت و فائدے بیان کر رہی ہوں. الہادیو، راہ دکھانے والا، اے راہ ہدایت فرمانے والے. جو شخص اس اسم مبارک کو بکثرت سے پڑھے گا تو اللہ پاک کے سوا کسی کا محتاج نہ ہوگا. جو 1100 بار یا ہادی اہدنا الصراط المستقیم عشاء کی نماز کے بعد پڑھے گا وہ کسی حاجت میں محتاج نہ رہے گا. جو شخص رات میں کسی وقت اٹھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھ کر 500 بار اس اسم کو پڑھے گا اسے راہ ہدایت مل جائے گی اور استقامت بھی حاصل ہوگی انشاءاللہ. اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت بہت شکریہ اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.